میں جوہر صاحب کا مشکور ہوں جی اور چیئرمین صاحب کا بہت مشکور ہوں. آپ نے جو محبت دی, پیار دیا, اپنائی دی, انشاءاللہ ایسا پیار میں سمجھتا ہوں کہ میں وہاں رہا ہوں پانچ سال, میں ہاتھ بھی ملا سکا, میں آپ کو سچ میں ہاتھ بھی ملا سکا اور میں سمجھتا ہوں صاحب کو اپنا